बेदार हैं सारे लोग, घुटने छोड़ दे भाई। मैं समझ सकता हूँ बहुत ज्यादा इमोशनल आप हो गए। अल्लाह करे कि ये बात जो है ना दिल में रहे, भूल ना जाइएगा, भूल ना जाइएगा, निभाएंगे इंशाल्लाह। मैंने सैकड़ों आंखों को अभी भीगते हुए देखा है, मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ये भीगे पलकों के रंग कभी खाली नहीं जाएंगे, तब्दीली आएगी इंशाल्लाह, बदलेंगे ना इंशाल्लाह, है ना। बड़ी सुस्ती आप में लग रही है ऑपरेटर साहब, बहुत अच्छा आपका साउंड रहा है, बहुत अच्छा आपका साउंड है। अब इसे थोड़ा सा इको दे दीजिए ताकि मैं भी हुजूर का शजरा पढ़ के और भाइयों की फरमाइश पूरी कर दूं। मैंने अभी वो गुफ्तगू की जो मैं चाहता था, अब वो करने जा रहा हूं जो ये चीज है ना। आपने मेरी मर्जी की बात इतनी अच्छे से सुनी है, तो उम्मीद है अपनी मर्जी की बात और अच्छे तरीके सुनेंगे ना इंशाल्लाह। ऐसा तो नहीं है कि खाली अपने इलाके को अच्छे से सुनते। याद रखना तुम भी मेरे इलाके में, क्या बात है, हमारा इलाका वहां तक है जहां तक ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाएं बुलंद होती हैं। हाँ, और ये आलम सूरज उगने की जगह से लेकर सूरज छुपने की जगह तक है, ये याद रखिएगा। ये सारी दुनिया हमारी है, सारी दुनिया, बड़े डर के बोल रहे हो, सारी दुनिया सलामत रखे। और थोड़ा सा इसको जरा इको दो, मैंने रिपीट कहा ताकि मुझे सांस लेने में आसानी, और थोड़ा सा बोलिए, बोलने जरा सुभान अल्लाह। सारी आवाज नहीं निकल रही है, मैं नारा लगाऊं, मुझे लग जाना चाहिए कि आप जाग रहे हैं, तो फिर मैं शजरा पढ़ देता हूं। लगा लूं एक नारा मैं भी, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हजरत, आला हजरत के मानने वाले लोग हैं, हुजूर की आल के शहजादे बैठे हुए, ठीक है ना। औलादे अली हैं, आले नबी हैं, इनके बारे में हमारी इमाम ने हमें पढ़ाया, तेरी नस्ल पाक में है, तू है ने नूर तेरा। आप चाहते हैं इनके जद्दे अमजद का इतना बड़ा एहसान है उम्मत पर, हाँ, कि उन्होंने कुरान की तफसीर लिख के उम्मत के हवाले फरमाई है ना भाई, बड़ा कारनामा है। अल्लाह सलामत रखे इन बुजुर्गों के फीज़ बरकत को हम सब पर, ठीक है ना। तो फिर जैसे चेहरे सामने है ना, वैसी महफिल लगनी चाहिए। अल्लाह सलामत रखे। मैं जानता हूं कि मेरे हिस्से में क्रीम क्रीम आती, जितना मठा होता मुझसे पहले निकल लेता है। हाँ ना, नहीं माशाल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। ये तो सैयदों के कदमों की बरकत है, अल्लाह शहजादों को सलामत रखे। मुकद्दर है भाई, हमारा मुकद्दर है, हम नबी के गुलामों से भी प्यार करते हैं, मुस्तफा के शहजादों से भी प्यार करते हैं। मसला क्या आदत वाले लोग है ना, तो फिर नारा जम के लगना चाहिए, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, आला हजरत, आला। पीछे नारा नहीं लगा रहे, मुझे उनसे पता नहीं है, वो वहाबियों के रिश्तेदार हैं, मुझे पता नहीं है जी। तो फिर हाथ आला हजरत के नाम पर नहीं उठे तो किसके नाम पे उठेंगे, है ना। बोले ना, फिर डट के बोले, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। हाँ जी, मेरे भाई ने इतने नारे लगाए थे, गुलाम हुसैन, हाँ गुलाम रसूल, अल्लाह सलामत रखे। मुझे शिकायत है, मैं बिला वजह की तारीफ करके नहीं जाऊंगा। जब एक बंदा नारे के लिए खड़ा होता तो बाकी ऐसे हंसते थे जैसे बाबले गांव में ऊंट आ गया। क्या तुमने हुजूर का कलमा नहीं पढ़ा? जब बात हुजूर पे आया करे ना, तो फिर हर बंदे को ये कोशिश करनी चाहिए कि गुलामी में सबसे पहला नाम मेरा आना चाहिए। क्यों नहीं है जज्बे से मजे लेने के लिए? जागो, यहाँ की सलाह करो, यहाँ की, यहाँ देख रहे बंदा थक गया और सब मजे लेने के लिए हंस रहे। जिस दिन इस बीमारी का जनाजा निकल गया ना, फिर से ये उम्मत मजबूत होती नजर आए। याद रखिएगा ये मेरी बात, मैंने पहले ही कहा था मैं चापलूसी नहीं करता हूँ, उतना कड़वा बोल के जाऊंगा कि मेरी बात कब्र में भी याद आ गई। अल्लाह करे तब्दीली आ जाए, है ना। सारे गुलाम रसूल हैं, एक गुलाम रसूल थोड़ा ही है, सारे गुलाम रसूल हैं। फिर जवाब दे, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, बस्ती बस्ती, करिया करिया, ताजिश शरिया। क्या बात है, ऐसा लग रहा है 3 बजे महफिल शुरू हो रही है। लगना चाहिए जब कदम सैयदों के रखे हो। तेरी सरकार में लाता है रजा उसको शफी, जो मेरा गौस है और लाडला बेटा तेरा। बस इतना समझ लीजिएगा कि जब
میرا ہاتھ کا اشارہ ہونا تو آپ سمجھ جائیے گا مولوی سانس لینا چاہ رہا ہے. آپ کو کیا کرنا ہے, جب میرے ہاتھ کا اشارہ ہو تو آپ سبحان اللہ بول دیجئے گا. آپ تھوڑی سبحان اللہ لمبی کر کے بولیے گا تاکہ میں آسانی سے سانس لے لیا کر ہے نا. ڈنڈی نہ ماریے گا, آگے بیٹھے ہوئے لوگوں کی ذمہ داری تھوڑی زیادہ ہوتی ہے نا. اگر آپ سو گئے نا تو پھر میں سو جاؤں گا. ٹھیک, آپ محبت سے ساتھ دیجئے گا. اللہ سلام. آپ نصیب والے جو سیدوں کے اتنے قریب بیٹھے, علم والے عمل والے علماء کے پاس بیٹھے ہوئے, فرمایا گیا جو دنیا میں علماء کے جتنے قریب بیٹھے گا اللہ اسے جنت میں مصطفیٰ کے اتنے قریب بیٹھا دے گا. یہ جو عقل مندی دکھاتے نا رے, جب کوئی بیٹھ جائے گا, جب فنا شاعر آ جائے گا تب جائیں گے, فنا خطیب آ جائے گا تب جائیں گے, وہ عقل مند نہیں گدھے ہوتے. عقل مند وہ ہے جو سب سے پہلے اپنی کرسی کی جگہ بناتا ہے. ہاں, حضور کی محفل ہے, وہ کر پہلے جگہ بنا لیا کرو تاکہ علماء کے زیادہ قریب بیٹھنے کا موقع مل جائے اور اتنا ہی ہمیں حضور کا قرب نصیب ہو جائے. اب پیچھے والے ناراض نہ ہوئیے گا, آپ بہت ہوشیار لوگ ہیں. ہاں, بہت ہوشیار لوگ ہیں. اب ذرا بولیں سارے سبحان اللہ. یہ ایسا کر لیا کرو, تھوڑی دیر آپ آگے بیٹھ کے پیچھے والوں پھر آگے بیٹھ کے دونوں قریب قریب بیٹھ جائیں گے, ہے نا. ایک بار کہہ دو نا آگے آ جاؤ تو تین نکل لیتے ہیں چپکے سے. تو اس لیے ڈر کے مارے ہم تو کہتے بھی نہیں آگے کو جب بھائی جہاں بیٹھا وہیں بیٹھا رہے, ہے نا. جب اجمیر والے کے اونٹ نہیں اٹھتے تو مدینے والے کے غلام کیسے اٹھ کے جا سکتے ہیں؟ جانے ہی نہیں ہے نا. پھر بولے کوئی کے سبحان اللہ. اتنی اس میں تو شجرہ پڑھنے والا آواز اگر ڈھنگ کی نکلے گی تو پڑھوں گا. جتنا تقریر نا محنت چاہتی ہے نا اتنا خالی شجرے میں محنت لگ جاتی ہے. پھر بولے نا آپ جس پیار سے بولیں گے سبحان اللہ. آدم کے بیٹے شیش, یہ مت سوچیے گا مولوی شروع ہو رہا, ڈیر پڑ گیا, اپنا کام بن گیا. نماز جنازہ نہیں ہے, تقریر کر بیٹھوں گا. اگر سبحان اللہ کہو گے تو پورا بننا ہے. تقریر ہو گئی ہے, میرا فرض پورا ہو گیا ہے نا. اللہ رسول کو جواب دینے کا میں نے کر لیا. اب باقی جو ہو رہا ہے نا یہ آپ کے لیے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, بولے پھر کھل کے سبحان اللہ. آدم کے بیٹے شیش, شیش کے بیٹے انس, انس کے بیٹے کینان, کینان کے بیٹے میلائل, میلائل کے بیٹے بیارت, بیارت کے بیٹے ادریس, ادریس کے بیٹے متوشق, متوشق متوشق کے بیٹے لبکن کرام, لبکن کرام کے بیٹے نوح, نوح کے بیٹے سام, سام کے بیٹے زلحات, زلحات کے بیٹے شالد, شالد کے بیٹے عابد, عابد کے بیٹے داتا, داتا کے بیٹے راوا, راوا کے بیٹے سارو, سارو کے بیٹے ناخر, ناخر کے بیٹے طارق, طارق کے بیٹے ابراہیم خلیل اللہ, ابراہیم خلیل اللہ کے بیٹے اسماعیل ذبیح اللہ, اسماعیل ذبیح اللہ کے بیٹے کیدار, کیدار کے بیٹے عواد, عواد کے بیٹے حمل, حمل کے بیٹے ثابت, ثابت کے بیٹے سلمان, سلمان کے بیٹے رئیسہ, رئیسہ کے بیٹے الیسا, الیسا کے بیٹے عود کے بیٹے حفا, حفا کے بیٹے عدنان, عدنان کے بیٹے مات, مات کے بیٹے ندار, ندار کے بیٹے مدر, مدر کے بیٹے الیاس, الیاس کے بیٹے مدرکہ, مدرکہ کے بیٹے خدیمہ, خدیمہ کے بیٹے کنانہ, کنانہ کے بیٹے ندر, ندر کے بیٹے مالک, مالک کے بیٹے فار, فار کے بیٹے غالب, غالب کے بیٹے لوئی, لوئی کے بیٹے قاف, قاف کے بیٹے مرہ, مرہ کے بیٹے کلاب, کلاب کے بیٹے قصی, قصی کے بیٹے عبد مناف, عبد مناف کے بیٹے ہاشم کے, ہاشم کے بیٹے عبد المطلب کے, عبد المطلب کے بیٹے عبداللہ کے, اور عبداللہ کے بیٹے محمد رسول اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت فیضان حضور صدر الافاضل, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. شکریہ محبت کا تشریف رکھ کے جو جہاں ہے وہیں بیٹھ جائے. ابھی یہ نہ سوچے جلسہ ختم ہو گیا ہے نا, ابھی چالو ہے, اور کر لو 1 گھنٹہ تقریر. کیا بات ہے, سلامت رہیں, کسی کو اتنا نہ چاہو کہ دم نکل جائے, ہے نا. اللہ سلامت رکھے, بس جو ہوئے اللہ تم کو معاف فرمائے. رب کائنات زندگی نے دیا ساتھ, پھولوں کی ملاقات, چمن رہا پھول کھلیں گے, زندگی رہی پھر ملیں گے. مسافر ہیں ہم بھی, مسافر ہو تم بھی, کسی موڑ پر پھر ملاقات ہوگی. فقیران آئے صدا کر چلے, صدا خوش رہو یہ دعا کر چلے. سارے لوگ کلمہ شریف پڑھ لیجئے, لا الہ الا اللہ. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.